ہم رسمن نہیں ہیں، ہم نے دل سے کہا ہے یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں۔ جنہوں نے رسمن کہا تھا وہ مقام شوت میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم احد کی جانب چلے تو وہ مقام شوت ڈیڑھ میل سے واپس آ گئے، اور جنہوں نے دل سے نعرہ لگایا تھا کہ یا رسول اللہ ہماری ہر چیز آپ پر فدا، میرے آقا و مولا نے پوچھا بدر جانا چاہیے کہ نہیں، جانا چاہیے کہ نہیں، سعد بن معاذ کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ ہم سے پوچھتے ہیں بدر جانا چاہیے کہ نہیں، سلح بال من شیتا، وقتا ہے بال من شیتا، سالم من شیتا، آدے من شیتا، خزم نم بالنا ما شیتا، واتنا ما شیتا، یا رسول اللہ آپ حکم دیں ہم گھوڑے سمندروں میں ڈال دیں، آپ حکم دیں ہم کیسر و کسرا سے جنگ چھاڑ دیں، آپ حکم دیں ہم اپنے بچوں کے ساتھ آپ کے ساتھ شامل ہوں، آپ حکم دیں جس کے ساتھ دوستی رکھنا چاہیں اس کے ساتھ دوستی رکھیں، جس کے ساتھ دشمنی رکھنا چاہیں اس کے ساتھ دشمنی رکھیں،